أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جی ویورز امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی عزت میں مال میں جان میں ڈیروں برکتے عطا فرمائے جی ویورز آج میں موجود ہوں گنڈا سنگھ بارڈر کے بالکل پاس تو راستے میں جا رہا تھا تو یہ میں ایک یونیک سی چیز نظر آئی ہے یہ ایک مال ہے دوست کا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دوست نے دیکھیں بالکل سیم پیٹرن میں جو ہے نا ان کی کٹنگ کی ہوئی ہے ساری شیپس کی ساری بھیڑوں کی سیم پیٹرن میں کٹنگ کی نہ صرف کٹنگ کی ہوئی ہے بلکہ کلر بھی سیم کیا ہوا ہے دیکھ سکتے ہیں بڑا یونیک ایسے لگتے ہیں جیسے شیر بیٹھے ہوتے ہیں میں بھائی سے بھی انشاءاللہ جو ہے نا باپ کی بات کرواتا ہوں جی ماشاءاللہ یہ بھائی ہیں جی ان سے بات کر دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ بھائی جان سب تو پہلے اپنا نام دسو تے اپنے علاقے کا تعارف کرواؤ فیاض میرا نام تے علاقہ کیڑا ہے مان جی جی گنڈا سنگھ مان کا علاقہ ہے ہاں جی تے بھائی جان میں نے دسو ہے تسی یہ سیم رنگ تے سیم پیٹرن دے وال کس طرح کٹ دے جی دیکھو سارے علاقہ جویں شیر ہوندے نے اے سا جی کٹی دے نا کٹی دے نا وال انہاں دے اچھا کٹی دے نا کٹی دے نے تھوڑا یا لاؤڈ بولو تھوڑا اونچا بولو مہربانی کر اے کٹی دے نا شوں وال کٹی دے نے ہاں جی آ وی شوں دا مول ساڈا جیڑا جی ماشاءاللہ بہت پیارا شوق ہے تے حالت پوری کر رہے ہیں سر جی نا پوری حالت ماشاءاللہ لگ بھی رہا ہے مال بہت زیادہ زیادہ زبردست ہے پیار محبت رکھیاں ہیں شوق نا ہاں جی شوق نا رکھیاں ہاں صحیح تے کتنی کو دیر ہوئی شوق کر دے نو بڑا عرصہ ہی ہو چلیا تقریبا دادا جی بھی پال دے سن ہاں جی دادا جی بھی تواڈے پال دے سن ہاں جی ہاں جی تواڈے والد صاحب بھی پال دے اگے تسی بھی پال دے ہاں جی صحیح پوری فائدہ کرنے نا پوری فائدہ ماشاءاللہ شوق نظر آ رہا ہے ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل سیم پیٹرن میں یہ ایک بہت ہی زبردست آؤٹ کلاس جو ہے نا وہ چھترا نظر آ رہا ہے میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ دیکھ لیں یہ دیکھیں جی یہ دیکھیں ساری شوق رکھا چھترا نہیں بناؤ ہاں جی ایسے بارے کی دس رہا جی یہ شوق نہ رکھا سر شوق نہ اے کیڑی نسل ہے چھترے دی یہ شرنا ماوا ماوا چھترے دی مندرا لمبی پوچھل والا لمبی پوچھل والا مندرا ہے جی ویور یہ دیکھ لیں ایسے لگ رہا ہے جیسے شیر جا رہا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں جی اب نکے نکے بچے نال فائدہ پوری کر دیں دودھ پیانے نانو ہر کام کر دیں شوق نہ پالنے نانو جی بالکل شوق کے ساتھ بھائی کہتے ہیں کہ ہم پالتے ہیں ہاں فائدہ کرتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے او بچے بارے دسو ایک چھوٹا یا بچہ ہے ਉਹਦੇ ਫਾਇਦੇ ਸਾਰੀ ਪੂਰੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਦੇਖੋ ਸ਼ੌਂ ਦਾ ਇਹਦਾ ਵੀ ਸ਼ੌਂਕ ਹੀ ਹੈ ਆ 2 ਦਿਨ ਦਾ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਦੇਖ ਲਓ ਜੀ ਇਹ 2 ਦਿਨ ਆ 2 ਦਿਨ ਦਾ ਇਹ 2 ਦਿਨ ਦਾ ਹਾਂਜੀ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਇਹ 2 ਦਿਨ ਦਾ ਇਹ ਕੱਲ ਪੇੜ ਸੂਈ ਹੈ ਜੀ ਕੱਲ ਅੱਜ 2 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੋ ਜੀ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ੌਂਕ ਹੀ ਸਾਡਾ ਜੀ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ੌਂਕ ਹੀ ਹੈ ਇਹ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਛੋਟਾ ਸਾ ਸ਼ੌਂਕ ਥਾ ਇਹ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਆ ਜਾਏ ਕਰੇ ਵੀਵਰਸ ਅਗਰ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਆਪ ਦੋਸਤੋ ਕੋ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੈ ਤੋ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਕੋ ਲਾਈਕ ਕਰੇ سبسکرائب کریں ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ